گارڈر ٹاؤن پی آئی ڈی دفتر میں وفاقی وزیر مخدوم خسرو بختیار کی میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں اب سی پیک کے تمام منصوبے سامنے لائیں گے. ملک میں بہت جلد صنعتی معاشی اور سماجی ترقی شروع ہو جائے گی, روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے. وزیر اعظم چین گئے تو وہاں سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ, سماجی معاشی ترقی کے اوپر ایک اگریمنٹ ہوا, اس کے تحت جوائنٹ ورکنگ گروپ بنا جو پہلے نہیں تھا سی پیک کے اندر. مخدوم خسرو بختیار نے کہا کہ جنوبی پنجاب صوبہ ضرور بنے گا. نون لیگ نے جنوبی پنجاب صوبہ کے ساتھ بہاولپور صوبہ کی بحالی کی بات کر کے معاملہ خراب کرنے کی کوشش کی. جنوبی پنجاب کا مقدمہ جو میں نے پاکستان کی قوم کے سامنے 9 اپریل 2018 کو رکھا, آج اس پہ تقریباً ایک قومی اتفاق رائے ہے کہ پاکستان کے اندر انتظامی بنیادوں پر ایک نیا صوبہ 70 سال سے جو نہیں بنا اب بننا چاہیے. ساہیوال سانحہ پر بات کرتے ہوئے خسرو بختیار نے کہا کہ مجرموں کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. دانیال راٹھور, لاہور نیوز.